ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين تیرے حضور میں تجا کرتے ہیں اس موت کو یاد کرتے ہوئے ہمیں اپنے آپ کی تیاری کی توفیق عطا فرما ہم سب کے صغیر کبیرے گناہوں کو معاف فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دائیں میں سب کی پتی محبت عطا فرما اور اس کی محبت میں موت عطا فرما